یاسرسن بلاگس میں خوش آمدید. آج ہم پالیسی میکنگ پروسیس کے حوالے سے بات کریں گے, ان کے سٹیپس کے حوالے سے کہ پالیسی میکنگ پروسیس میں کون کون سے سٹیپس ہوتے ہیں. جو سب سے پہلا سٹیپ ہوتا ہے وہ ہوتا ہے ایجنڈا سیٹنگ یا پرابلم آئیڈینٹیفیکیشن. اس میں جو بھی پرابلم ہوتا ہے اس کو آئیڈینٹیفائی کیا جاتا ہے. دوسرا جو سٹیپ ہوتا ہے وہ ہوتا ہے پالیسی فارمولیشن. اس میں پالیسی بنائی جاتی ہے, اس کو فارمولیٹ کیا جاتا ہے. تیسرا جو سٹیپ ہوتا ہے اسے پالیسی ایڈاپشن کہتے ہیں, اس میں پالیسی کو ایڈاپٹ کیا جاتا ہے. اور جو چوتھا سٹیپ ہوتا ہے اس میں پالیسی امپلیمنٹیشن, اس میں پالیسی کو امپلیمنٹ کیا جاتا ہے. پانچواں سٹیپ ہوتا ہے پالیسی ایویلویشن, اس میں پالیسی کو ایویلویٹ کیا جاتا ہے کہ جو اس کے آؤٹ کم ہیں وہ پوزیٹیو ہیں یا نگیٹیو ہیں. اگر آپ کو پالیسی میکنگ پروسیس کے حوالے سے ریٹن کانٹینٹ چاہیے تو آپ میرے ریٹن بلاگس کو اپروچ کر سکتے ہیں medium.com, گوگل سے سرچ کریں یاسر حسن بلاگس. شکریہ. اور ڈسکرپشن میں بھی میں اپنے لنکس چھوڑ دوں گا. شکریہ.